وفاقی وزیر برائے سائنس فواد چودھری اپنی ہی پارٹی کی حکومت کی کارکردگی پر برس پڑے، بزدار حکومت پر کڑی تنقید، کہا پنجاب ڈیلیور نہیں کر پا رہا جس پر تحریک انصاف کو مجموعی طور پر دباؤ کا سامنا ہے۔ فواد چودھری نے وزیراعظم عمران خان کے نام ایک خط بھی لکھ دیا، اہم معاملات پر نوٹس لینے کی اپیل کی۔ چیف منسٹر جو ہیں یہ ان کو یہ اس وقت جو ہے دے آر ایکٹنگ لائک کنگ، بادشاہوں کی طرح ایکٹ کر رہے ہیں۔ اس طرح سے صوبے نہیں چل سکتے نہ نظام چل سکتا۔ چاروں صوبوں میں چیف منسٹرز کے سوابدیدی اختیارات کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ فنڈز جو ہیں وہ ڈسٹرکٹس میں ٹرانسفر ہوں، ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹیز ہوں، وہ اپنے لیے پرپوز کریں کہ یہاں پہ کون سے پروجیکٹس لگنے ہیں۔ جب تک آپ اصلاحات، صوبائی اصلاحات نہیں کریں گے، یہ ڈلیوری نہیں ہو سکتی، کیونکہ 60% ریسورسز تو صوبوں کے پاس چلے جاتے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ نے کیسے ڈلیوری کرنی ہے؟ اور صوبے جو ہیں وہ نان فنکشنل ہوئے ہیں، نہ صوبے جو ہیں وہ، آپ ان کی ایجوکیشن کی حالت دیکھ لیں، آپ ان کے لارڈ آرڈر کی سچویشن دیکھ لیں، آپ ان کے ہیلتھ کی حالت دیکھ لیں۔ صوبائی پرابلمز ہیں اور وہ پرابلم پھر جو ہے وہ فیس پورا پاکستان کرتا ہے۔ سو یہ میں نے پوائنٹ اٹھایا ہے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ، اینڈ ہی واز ویری گریشیس، ہی ٹوٹلی ایگری آن دیٹ، اور وہ سمجھتے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے ہمیشہ لوکل باڈیز کی امپاورمنٹ کی بات کی ہے، اور انہوں نے ہمیشہ ڈسٹرکٹس کی امپاورمنٹ کی بات کی، اور پرائم منسٹر ہی کا یہ ویو ہے جو کہ میں نے ایکسپلین کیا اور ان کی توجہ دلائی ہے۔